बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों 2 दिन में जैसे मैंने आपसे अर्ज़ किया था इस्लामाबाद में रहा और बहुत सारे दोस्त मिलने आए, बहुत ही मसरूफ़ियत रही और कई लोगों से मुलाकात नहीं कर सका। उसकी वजह ये थी रश बहुत था, कहीं आ जा नहीं सका और मसरूफ़ियत रही अल्हम्दुलिल्लाह। और लोगों ने बहुत मोहब्बत के साथ लोग मिलने आए। मैं सबका फ़र्दन फ़र्दन मशकूर हूँ। आज दोस्तों 3 नवंबर है, 2025 है। जो एस्ट्रोलॉजर होता है वो अपने ज़ायचे को पढ़ता है, अंदाज़ा कायम करता है। ये हमारे की अहबाब हैं, वो समझते हैं कि हम गैब की कोई बात कर रहे हैं। गैब की कोई बात नहीं है दोस्तों, ये सितारे हैं, बुर्ज हैं जिनका अल्लाह ने कुरान शरीफ में ज़िक्र किया और उनके मंसूबात हैं। लिहाजा हम कुछ नपतुला अंदाज़ा लगा के आपकी खिदमत में बात पेश करते हैं। बाकी हकीकी अलीम ज़ात अल्लाह की है, इंसान बुनियादी तौर पर नाक़िस है और मेरा ईमान यही है कि एक मखलूक अपने खालिक के फ़ैसले नहीं जान सकता। दोस्तों मैंने आपसे माज़ी में एक मेरी वीडियो है जो मैंने 2-3 दफ़ा उसमें बात रिपीट की, ये ज़रा मेरी वीडियो देखिए। और वो जो मैंने आपसे एक तारीख़ी अल्फाज कहे थे कि ज़ोहरा की और मरीख़ की आपस में 7 नज़रात हुई, तो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि एक तरफ से पैगाम आया आई लव यू और दूसरी तरफ से पैगाम आया आई लव यू टू। आज वो जो पौधा लगा था उसने सर उठाना शुरू कर दिया है और वो पौधा लोगों को नज़र आना शुरू हो गया। अब दोस्तों ये जो वीडियो है जो मैंने माजी में लगाई, इस वीडियो का मैं हाल में जिक्र करना बहुत ज़रूरी समझता हूँ। मैं आपसे एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि दुनिया में सदा बादशाह सिर्फ मेरे अल्लाह की है। अब दोस्तों ये जो ज़ायचे में नज़र हुई, जो मैंने आपको डेट बताई, ज़ायचा लिखने समझने के बाद मैंने आपको एक डेट बताई। मैंने कहा ज़ायचे में जो मरीख़ है पाकिस्तान के हाल के खाने का हाकिम सितारा है, पहले खाने, और जो ज़ोहरा है ये पाकिस्तान के ज़ायचे के 7वें खाने का सितारा है। ये पार्टनरशिप की एक मिसाल है कि पार्टनरशिप है। वालिदैन होते हैं, बंदा होता है, अकेला होता है और उसके बाद जनाब उसकी बीवी आती है, पार्टनरशिप कायम हो जाती है, बच्चे आते हैं, हालात और वाक़यात बदलते जाते हैं। ये ज़ायचे का कानून है। अब मैं ये समझता हूँ जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि ताकत का महवर, सितारे जो आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं उसके मुताबिक ताकत का महवर चेंज हो रहा है और ज़ायचा कह रहा है कि बुर्ज मिज़ान से ताल्लुक़ रखने वाली एक शख्सियत आगे आने की सिमत में उसकी बातें हैं। अब आप कमेंट ना कीजिएगा कि ये कौन है, फलां है, ये हमें नहीं पता। आज ज़ायचा जो है 3 नवंबर 2025 का इस बात का ऐलान कर रहा है। अब मैं दलीलें पेश करूँगा कि एक एस्ट्रोलॉजर कैसे अपनी दलील पेश करता है, ज़ायचे को कैसे पढ़ता है। बुर्ज मिज़ान को अगर पढ़ा जाए तो आज बुर्ज मिज़ान का जो हाकिम सितारा ज़ोहरा है 25 दर्जे पे बुर्ज मिज़ान में मौजूद है और अपने घर में है। अब जो बुर्ज मिज़ान से अगला खाना है वो अक़रब है जिसके अंदर मरीख़ बैठा हुआ है। माज़ी में इनकी नज़रात कायम हुई, अब ये दोनों अपने अपने घरों में आके बैठ गए। अब बुर्ज मिज़ान के ज़ायचे के 10वें खाने में मुश्तरी बैठा हुआ जो अपने बादशाह के मुकाम पे है। आने वाला हर दिन हर घंटा आप समझिए सूरज आगे ट्रैवल कर रहा है और इसे सूरज भी बुर्ज अकरम में बैठा हुआ है। अब जो तमाम ज़ायचे जो मैंने आज तक बनाए उनको पढ़ा, अब जो हमने ज़ायचे को पढ़ा तो बुर्ज मिज़ान वाले बंदे के ज़ायचे में 10वें खाने में मुश्तरी अपने बादशाह के मुकाम पे बैठा हुआ है और आने वाला हर दिन हर घंटा सूरज जो ट्रैवल कर रहा है यह मुश्तरी के साथ ताकत कायम कर रहा है। माजी में मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट में ज़ोहल की और सूरज की आपस में नहस नज़रात हुई। ये जो नहस नज़रात हुई ये बड़ी नहस थी। इसके नतीजतन मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ब्यूरोक्रेसी की भी मुश्किलात आएंगी, आपके सामने आएंगी। और उसके बाद मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि ये जो सदर डोनाल्ड ट्रंप है इनका क्योंकि ज़ाती सितारा
شمس ہے اور ان کے ذائچے کے چوتھے خانے کا ستارہ زہرہ ہے. یہ دونوں حبوط میں آئے. اب قانون قدرت جو ہے وہ اپنا اثر دکھانے پہ قادر ہے. ذائچہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہمارے آسٹرالوجیکل اسپیکٹس ہیں وہ ان سیاروں کو آپس میں کمیونیکیٹ کرتا ہوا بتا رہے ہیں. طاقت چینج ہو رہی ہے. جیسا میں نے آج سے کچھ دن پہلے آپ کو ویڈیو لگا کے بتائی تھی کہ ستارے آپس میں ناظر ہو رہے ہیں اور چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں. آج 3 نومبر 2025 کی خبریں دیکھیں، آپ کو چیزیں تیزی سے تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. 4 اور 5 نومبر کو 4 نومبر کو شام 4-5 بجے کے قریب مریخ اپنا برج چینج کرے گا. تو عمران خان کے مخالفین آپ کے سامنے پھنسنا شروع ہو جائیں گے. چیزیں ابھی نیگیٹو ہو رہی ہیں. تو برج میزان کی جو شخصیت کا ذائچہ ہے، اس کو آنے والے وقت میں جو نظر بنے گی، کیونکہ مشتری کی مریخ کے ساتھ نظر بن گئی، اب آنے والے وقت میں شمس کی ساتھ نظر بننے والی ہے برج اکرم میں بیٹھ کے مشتری کے ساتھ. اور یہاں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ مشتری اپنے بادشاہت کے مقام پہ ہے، اور جہاں مشتری کو بادشاہت ملتی ہے وہیں شمس کو اوج ملتا ہے. مطلب شرف کے بعد دوسری نمبر کی جو طاقت ہے وہ اوج کی ہوتی ہے، لہٰذا اسے اوج ملتا ہے. اس جگہ پہ بیٹھ کے جو سورج ہے اس کی کمیونیکیشن مشتری کے ساتھ ہو رہی ہے. لہٰذا آپ کہیں گے کہ تبدیلی کی جو باتیں ہیں، جو برج میزان کی شخصیت کو طاقت ملنے کی باتیں، وہ سامنے آئیں گی. اور اگر یہ میری پریڈکشن پوری ہوئی تو آپ یہ سمجھیے کہ پاکستان کی جو حالات یہاں ہیں، یہاں سے یہاں آ جائیں گے. اس کی میں دلیل بھی بتاتا چلوں کہ برج میزان کی جو شخصیت ہے، جو ہمارا ذائچہ کہہ رہا ہے سامنے آنے کی سمت میں باتیں ہیں، وہ انتہائی ایماندار اور نفیس انسان کا ملک میں آنا اس کی نشاندہی کر رہے ہیں. میرے پاس اس ملک کے ہر بندے کا ذائچہ نہیں ہے، ہر صاحب اقتدار کا ذائچہ نہیں ہے. یہ میں جنرل ذائچہ پڑھ رہا ہوں. اور آج جتنا میں نے ذائچے پہ آج تک کام کیا، جو میں نے ذائچے کو پڑھا، جو میں نے سوچا سمجھا اور دیکھا، وہ میں بیان کر رہا ہوں. سہیل آفریدی کے نامزدگی سے پہلے، ان کے وزیر اعلیٰ بننے سے پہلے، میں آپ کو ہر دن اپنی ویڈیو لگاتا ہوں اور بتاتا ہوں. آپ غور کیجئے، میں نے آپ سے کہا تھا کہ صرف KPK کی حکومت نہیں، صرف مرکز کی حکومت نہیں، ساری حکومتیں مشکلات کا شکار ہوں گی. آج کے دن کے آپ خبریں پڑھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ میری وہ پریڈکشن کتنی صحیح ہے. اگر یہ جو برج میزان کی شخصیت کو میں سمجھتا ہوں کہ طاقت ملے گی، یہ کوئی ہائی کورٹ کے، یہ کوئی جج بھی ہو سکتے ہیں، اپنا سپریم کورٹ کے کوئی بھی بندہ ہو سکتا ہے. میرا یہ ذائچہ یہ نیچرل ہے، نہ میرے پاس کسی کی ڈیٹ آف برتھ ہے، نہ میرے پاس کسی کا ٹائم آف برتھ ہے. یہ ایک آسٹرالوجر جو اپنی پریڈکشنز کرتا ہے اسی طرح کرتا ہے دوستو. تو میں یہ سمجھتا ہوں اگر یہ میری پریڈکشن صحیح ہوئی تو ملک کے حالات بہت بہتری اور بہت پازیٹیو کی سمت میں انشاءاللہ جائیں گے. وہ جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ پاکستان کا آنے والا وقت بہتر ہے، وہ میں نے یہی ستارہ مشتری سے لیا تھا. متعدد ویڈیوز میں بتایا کہ پاکستان کے حال کے خانے کے جو ستارے ہیں وہ یہاں آ چکے ہیں، اور چوتھے خانے میں مشتری آ کے بیٹھ گیا ہے، جس کا کران ہوا زہرہ کے ساتھ. اور ساری میں نے آپ کے سامنے پریڈکشنز کی. زہرہ، مشتری اور چاند کا جو کران تھا وہ پاکستان کے آنے والے وقت میں بہتری کی نشاندہی کر رہا تھا. تو انشاءاللہ دوستو، جیسے جیسے ہمیں بات سمجھ آئے گی یہ ہم بیان کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے انشاءاللہ. اور جو ذائچہ ہے، جو چیزیں سمجھ آ رہی ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ ایک تحریک چلنے کی سمت میں باتیں ہیں. عمران خان سٹرونگ ہے. آج جو جتنی بار ایسوسیشنز کے الیکشنز ہوئے ہیں اس میں عمران خان کے حمایت یافتہ لوگ بہت جیتے ہیں. تو یہ ایک انڈیکیشن ہے کہ خان صاحب سٹرونگ ہیں. عدلیہ بھی اسی طرح سٹرونگ ہوگی اور صورتحال ملک میں تبدیلی کی سمت میں جاتی نظر آئے گی. میں نے آپ کو دلیلیں پیش کی تھیں کہ سارے ستارے آپس میں کمیونیکیٹ ہوئے. اب جیسے جیسے آگے آئے گا وقت، ستارے
اب فردر کمیونیکیشن کریں گے، ہم انشاءاللہ ویڈیو بیان کرنے کی پوری کوشش کریں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور، جب میں اسلام آباد گیا بہت سارے احباب ملنے آئے اور بہت سارے لوگ پولی کیور استعمال کر رہے ہیں اور بتدریج ان کی علامات کم ہو رہی ہیں، ان کی طبیعت میں بہتری آ رہی ہے۔ آپ بھی ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں۔